أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا آج کا ہمارا جو لیسن ہے وہ ہے مد صلہ صغرا ٹھیک ہے یہ مد اصلی کی قسم ہے آگے جو ہم لوگ ابھی ہم لوگ نے لاسٹ ویک جو پڑھا تھا وہ تھا مد اصلی ٹھیک ہے یعنی جو مد ہے اس کے پھر دو اقسام ہوتے ہیں ٹھیک ہے دو قسمیں ہیں پھر مد اصلی اور مد فرعی ٹھیک ہے تو ہم لوگ پہلے مد اصلی کو ہم لوگ نے پڑھا پھر آگے جو ہے ابھی ہم لوگ مد اصلی کے اقسام پڑھیں گے یعنی اس کو بھی جو ہے آگے جو ہم لوگ پڑھیں گے وہ اس کو بھی دو حرکات کے برابر جو ہے نا لمبا کرتے ہیں تو آج ہمارا لیسن ہے مد صلہ صغرا تو اس کے جو ہے دو حروف ہوتے ہیں واو اور یا ٹھیک ہے تو آپ جب بھی قرآن پڑھتے ہیں تو یہ دو کلمات جو ہے جب آپ پڑھتے ہیں تو یہ دو کلموں کے بیچ میں یہ آتے ہیں ٹھیک ہے یعنی دو کلمات کے درمیان میں یہ یا اور واو جو ہے نا یہ آتے ہیں اس پر مد کا کوئی نشان نہیں ہوتا ٹھیک ہے یہ مد صلہ صغرا میں ٹھیک ہے اس پہ مد کا کوئی نشان نہیں ہوتا اور یہ جب آپ پڑھیں گے ٹھیک ہے تو ہا اس سے پہلے جو کلمہ ہوگا یعنی یہ درمیان میں ہوتا ہے نا تو اس سے پہلے والا جو کلمہ ہوگا ہا کے اوپر جو ہے نا پیش ہوگا اور یا جو ہے زیر ہوگا ٹھیک ہے یعنی جب آپ دیکھیں گے ہا کے اوپر پیش ہوگا تو اس کے بعد واو ہوگا ٹھیک ہے اور اگر ہا کے نیچے زیر ہوگی تو اس کے بعد یہ یا آتی ہے ٹھیک ہے تو اس کے بعد یہ جو مد صلہ صغرا ہے اس کے یہ حروف آتے ہیں واو یا یا اور اس کے بعد والا جو کلمہ ہوتا ہے وہ متحرک ہوتا ہے یعنی زبر زیر یا پیش ہوتا ہے اگزامپل دیکھیں جیسے فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى سورة اللیل آیت نمبر 7 میں دیکھیں ہا کے اوپر جو ہے پیش ہے اور اس کے بعد جو ہے واو ہے تو یہ مد صلہ صغرا ہے ٹھیک ہے یعنی اس کو ہم لوگ دو حرکات کے برابر لمبا کرتے ہیں دیکھیں اس کے اوپر کوئی جو ہے نا مد کا سائن نہیں ہے ٹھیک ہے تو یہ مد صلہ صغرا ہے اور اس کو بھی ہم لوگ دو حرکات کے برابر لمبا کرتے ہیں یعنی فَسَنُيَسِّرُهُ نہیں پڑھنا فَسَنُيَسِّرُهُ تھوڑا سا ہم لوگ نے اس کو سٹریچ کیا نا دو حرکات کے برابر یا دو سیکنڈ کے لیے لِلْيُسْرَى ایسے ہی وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى تو یہاں پہ دیکھیں رَبِّهِ ہا کے نیچے زیر ہے اس کے بعد یا ہے پھر فَصَلَّى میں دیکھیں فا کے اوپر زبر ہے تو رَبِّهِ یہاں پہ دیکھیں یا ہے ٹھیک ہے اور اس کے اوپر کوئی مد کا نشان نہیں ہے مد صلہ صغرا ہے ٹھیک ہے یعنی اس کو ہم لوگ رَبِّهِ تھوڑا سا بہت زیادہ بھی نہیں بس دو سیکنڈ کے لیے ٹھیک ہے رَبِّهِ فَصَلَّى جیسے فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى میں دیکھیں پہلا والا جو کلمہ تھا فَسَنُيَسِّرُهُ ہا کے اوپر پیش پھر درمیان میں واو اور اس کے بعد والا کلمہ لام کے نیچے زیر ہے ٹھیک ہے تو درمیان میں مد صلہ صغرا کا واو آ رہا ہے پیش کے بعد پھر وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ ہا کے نیچے زیر ہے پھر یا مد صلہ صغرا ہے پھر وا کے اوپر زبر ہے یعنی متحرک ہوگا سورۃ الاعلیٰ آیت نمبر 15 اس کو بھی جو ہے نا دو حرکات کے برابر لمبا کرتے ہیں ٹھیک ہے اس چیز کا خیال رکھیں قرآن پڑھتے ہوئے کہ جہاں پہ بھی مد صلہ صغرا آئے گا مد صلہ کبرا نہیں ٹھیک ہے مد صلہ صغرا جس کے اوپر مد کا کوئی نشان نہیں ہوتا تو وہ مد صلہ صغرا ہے ٹھیک ہے اور اس کو دو حرکات کے برابر لمبا کرتے ہیں سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں